बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 11 अगस्त है 2025 है और जो मौजूदा ज़ायचे में शारगान की पोजीशन है वो आप ये समझिए कि जो बातें तय होना थी ज़ायचे में वो तय हो चुकी हैं। ज़ायचे में जो सितारों के आपस में नहस नज़रात होने थे, ख़ास तौर पे दोनों नहस सितारों में, मरीख और ज़ुहल में, वो नहस नज़र हो चुकी है। दोस्तों, जब ये नहस नज़र हो जाती है तो उसके बाद सिर्फ असरात आते हैं और कुछ नहीं आता। और यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ करते चलूँ कि अभी ये जो मरीख है ये बुर्ज मिज़ान है। बुर्ज मिज़ान में ये अपने घर को 7वीं नज़र नाज़र है और इस वक्त जो सूरत हाल है, जो लोगों को समझ नहीं आ रही, मुझे ज़रा और तरह समझ आ रही है, लोगों को बात और तरह समझ आ रही है। ज़ायचा ये कह रहा है कि अब चीज़ें बदल चुकी हैं और मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया था कि ये जो मरीख है इसका एक दर्जा बराबर है आने वाले 45 दिन के। आप ज़रा दुनिया में ज़रा गौर कीजिए, मैंने जो आपसे अर्ज़ किया था कि इमरान खान साहब का ज़ायचा बेहतरी की सिमत में है। लोग बहुत बातें करते हैं, बहुत सवालात करते हैं, ऐसी बातें भी करते हैं जो आम बंदा सोचता ही नहीं है। हमारा ये जो चैनल है ना भाईजान, जो ये कमेंट करते हैं इधर उधर के, इनसे सिर्फ एक अर्ज़ है कि हम हालात हाज़रा पे बयान नहीं करते भाईजान, हम अपने सितारों की बात करते हैं। तो ज़ायचे में जो मरीख है वो आज 2 दर्जे पे है। इसकी नहस नज़र ज़ुहल के साथ ख़त्म हो चुकी है और ज़ुहल हालत रिवर्स में है, नेपच्यून उसके साथ है और ज़ुहल नेपच्यून को छोड़ के आने वाले 2 से 3 दिनों में 0 दर्जे पे चला जाएगा और जहाँ पे ये रिवर्स होता हुआ वापस बुर्ज हौत में जाएगा और जब ये बुर्ज हौत में जाएगा तो आने वाले वक्त में इसकी जो नहस नज़र है फिर ज़ुहल की सूरज के साथ होने लगी। लिहाजा वो जैसे कहते हैं कि आसमान से गिरा और खजूर में अटका। इमरान खान के मुखालफिन की अब ये सूरत हाल हो जाएगी। बस हमारे अंदाज़े हैं, कोई हरफ आखिर बात नहीं है, हमारे अंदाज़े हैं, सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं। ये कोई खुदा ना खास्ता ऐसी बात नहीं है कि सितारे हमें आगे बातें बताते हैं, ये हमने एक अंदाज़ा लगाया होता है। अंदाज़ा सही भी हो सकता है, गलत भी, लेकिन जो अंदाज़ों का हमारा इल्म है, आज तक आपने देखा जो हमने प्रेडिक्शंस की, स्पेशली जो जुलाई में की, वो अगस्त में आपके सामने आना शुरू हुई। अगर आप आज 11 अगस्त है, अगर आप 11 जुलाई का देखें सूरत हाल कुछ थी, आज 11 अगस्त है, 1 महीने बाद सूरत हाल कुछ है। और ये जब ज़ुहल अब रिवर्स होके जाएगा तो ये मौजूदा हुकूमत के लिए मज़ीद मुश्किलात लाएगा, क्योंकि सूरज की और ये जो आने वाले वक्त में ज़ुहल की आपस में नहस नज़र है, इसके बहुत बुरे असरात आने हैं। वो जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि आसमान से गिरा खजूर में अटका, वो उसे ही पता चलता है जो कभी खजूर पे चढ़ जाए तो उसे पता चलता है नीचे उतरना कितना मुश्किल है। तो इस ज़ायचे में जो मरीख की और ज़ुहल की नहस नज़र हुई, इमरान खान के मुखालफिन को मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि एक दलदल में उतारेगी। और मेरे ख़्याल में अब वो लोग जो समझ रखते हैं, सियासी शऊर रखते हैं, बात को समझते हैं, अखबारी बात नहीं मैं कर रहा, मैं ज़ायचे की बात कर रहा हूँ, जो समझते हैं वो समझ गए हैं कि सूरत हाल अब वो नहीं रही। जो मैं आपसे अर्ज़ करता रहा कि मरीख जब कानून के मुताबिक वो शुमला में आएगा, शुमला के बाद वो जम को क्रॉस करेगा, अब वो माजी वाली बातें नहीं रहेंगी, नई बातें। अभी ये जो शारगान आपस में अब कम्युनिकेशन कर रहे हैं, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि आने वाले वक्त में नए इलेक्शन की सिमत में बातें जाएंगी, वहाँ बातें अब आहिस्ता आहिस्ता जाएंगी, रोक इसे कोई नहीं सकता। अंदाज़ा हमारा यही है, अगर हमारा अंदाज़ा ठीक है, क्योंकि ज़ायचे में खान साहब का ज़ायचा जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया बतदरीज स्ट्रॉन्ग होने की सिमत में है। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज ज़ोहरा और मुश्तरी 1 दर्जे पे आना शुरू हो गए हैं, दोनों आपस में इकट्ठे हो गए। तो एक बहुत बड़ा किरान जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ज़ोहरा का और मुश्तरी का
برج سرطان میں ہو رہا ہے۔ اب آپ غور سے دیکھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ عدلیہ اٹھ کے بیٹھنا شروع ہو گئی ہے۔ زائچہ یہ کہہ رہا ہے یہ آنے والے 10 سے 15 دن میں آپ کو مزید چیزیں نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ اور یہاں میں ایک اور پریڈکشن کرتا چلوں کہ یہ جو مریخ کا مقام تھا، جب یہ مریخ ضم کے ساتھ تھا تو پی ٹی آئی کے جو لوگوں کو ایم این ایس کو یہ سزا وغیرہ جو سنائی گئی یہ کالعدم قرار دے دی جائے گی۔ اس کی دلیلیں زائچے میں آنے والے اسی ہفتے میں آہستہ آہستہ آنا شروع ہو جائیں گی۔ اور زائچے میں طاقت کا منبع عمران خان صاحب کی ذات ہے۔ عطارد نے آج اپنی ریورس ختم کی ہے۔ میں نے آپ سے ماضی میں عرض کیا تھا کہ حکومت کے اندر خود ان کے مخالفین جنم لیں گے، مخالفتیں ان کی آئیں گی اور وزیر اعظم ڈائریکٹ افیکٹ ہوگا، اور وہ ڈائریکٹ افیکٹ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے کہ کیا چیزیں مانیں۔ اور زائچہ ان کے جانے کی بات کرتا ہے۔ زائچہ کہتا ہے اب یہ رہ نہیں سکتے، یہ قانون ہے زائچے کا دوستو جو اپلائی ہو چکا ہے۔ برج جدی والوں کے جو لوگ ہیں ان کا زائچہ بہت نیگیٹو ہے، برج اقرب والوں کا بہت نیگیٹو ہے، برج دلو والوں کو بہت نیگیٹو ہے، برج حمل والوں کو بہت نیگیٹو ہے۔ زائچے کا جو قانون اس وقت لگ رہا ہے، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ برج حمل اور اس کے بعد اقرب اور اس کے بعد ذول کے دونوں برج جدی اور برج دلو یہ کرائسس کا شکار ہو چکے ہیں۔ ملک کی ایک بہت اہم شخصیت جس کے بارے میں ان کی ہمشیرہ نے مجھ سے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب ان کا کیا بنے گا، تو میں نے انہیں بتا دیا ہے کہ ہماری اسٹرالوجی میں ان کو بخار چڑھنا تھا، وہ چڑھ گیا ہے۔ جو بخار چڑھنا تھا وہ چڑھ گیا، اب بخار اترنا شروع ہوگا اور انشاءاللہ وہ بہتر ہو جائیں گے۔ میرے پاس اس شخصیت کا بنیادی طور پہ زائچہ پیدائش نہیں ہے، یہ وقتی زائچہ تھا جو ان کی سسٹر نے مجھ سے بنوایا۔ تو اب جو صورتحال ہے ابھی تو کچھ اور نظر آ رہی ہے۔ اگر میں ابھی بیان کروں تو لوگ کہیں گے ڈاکٹر صاحب آپ کے اندازے بس ایویں ہی ہیں، لیکن انشاءاللہ آج 11 اگست ہے، میری یہ ویڈیو یاد رکھیے گا، کچھ بھی نہیں ہونا عمران خان کے مخالفین سے، اور عمران خان کا زائچہ بتدریج سٹرونگ ہوتا ہے گا۔ اور یہ جو زحل اور مریخ کی نحس نظر ہے، اس کے نتیجتاً جو لوگ پھنسیں گے اب ان کا نامہ اعمال سامنے آنا شروع ہو جائے گا۔ اور میں نے جیسا آپ سے عرض کیا تھا کہ پنجاب حکومت کے کارنامے سب سے پہلے آئیں گے، وہ آپ کے سامنے آنا شروع ہو گئے۔ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بچوں کا علم ہے یا یہ اندازوں کا علم ہے، سنی سنائی کا علم ہے، باتیں اخبار پڑھ کے آپ کرتے ہیں، میرے خیال میں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اسٹرالوجی کی اہمیت کو یاد کرنا چاہیے۔ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ آپ سمجھیں کہ آپ کو ایسے زائچہ بنانا آ گیا اور آپ نے پڑھ لیا۔ مجھے آج 30واں سال جا رہا ہے اس علم میں، اور میں ابھی بھی طالب علم ہوں۔ اس زائچے میں عطارد نے اپنی ریورس ختم کی۔ عطارد کو اب جو سب سے زیادہ مطلب اس کے جو نحس اثرات تھے پلوٹو کے ساتھ آنے تھے، اور اس میں دوسری چیزیں آنی تھیں جس کے بعد کچھ چیزیں نشر ہونی تھیں۔ آپ نے دیکھا چیزیں نشر ہونی شروع ہو گئیں۔ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ اب وہ باتیں سامنے آئیں گی، کیونکہ عطارد جو ہے بیسیکلی انفارمیشن سے تعلق رکھتا ہے۔ جب نحس نظر ہوئی پلوٹو کی اور عطارد کی، یہ ساری چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئیں۔ ابھی ابتدائی عشق ہے، روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ زائچے میں جو سیارگان ہیں، خاص طور پہ عمران خان کے مخالفین کے جو ستارے ہیں، بہت برے پھنس چکے ہیں، اور جنہوں نے اپنے آج میں اپنے کل کی فکر نہیں کی، اب ان کی فکر بھی ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی، کیونکہ زائچے میں مریخ کی اور زحل کی نحس نظر ہو چکی ہے۔ اب آہستہ آہستہ چیزیں سامنے آئیں گی۔ تو دوستو، جیسے جیسے ستارے ہمارے آگے جائیں گے، چیزیں تبدیل ہوں گی، ہم انشاءاللہ اپنی ویڈیو میں وہ چیزیں بیان کرتے رہیں گے۔ دوستو، اب آپ کا بے انتہا شکریہ
ہماری دوائی پولیکیور پوری دنیا میں اس وقت اس کی ڈیمانڈ آ رہی ہے الحمدللہ، اور رزلٹس بہت آ رہے ہیں، لوگ استعمال کر رہے ہیں اور چیزیں بہتری کی سمت میں ہیں۔ تو یہ دنیا طب کی واحد میڈیسن ہے جو آپ کے جسم میں موجود نہ صرف تمام فاسد مادوں کو خارج کرتی ہے، بلکہ اگر خدا نہ خواستہ آپ کے جسم میں کہیں انفیکشن ہے تو یہ 100% اس کا بھی خاتمہ کرتی ہے۔ نیچے دیے گئے نمبر پہ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ یہ پولیکیور آرڈر کر سکتے ہیں۔